السلام علیکم میں آر وائی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد خالد اور میں ہوں سمیہ رضوان. سب سے پہلے شامل کریں گے ہیڈ لائنز. ہمیں نہیں سنا جا رہا. بلڈوزر کے ساتھی اگر ہمیں مارنا ہے تو مار دیں, گولیوں سے مارنا ہے تو مار دیں. راتوں رات آفت ٹوٹ پڑی کراچی میں. مون گارڈن کے مکین جائیں تو کہاں, سرکاری زمین پر بنے فلیٹ خالی کرانے کا عدالتی حکم. متاثرین سے آپ احتجاج, اپیل کے لیے سندھ ہائی کورٹ جا پہنچے بلڈر غائب. تحریک انصاف میں مالی بے ضابطگیوں اور بیرونی فنڈنگ کا معاملہ. الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے تمام اکاؤنٹس کی تفصیلات 3 دسمبر کو طلب کر لی. پی ایس 67 میرپور خاص پر ضمنی انتخاب کے لیے پولنگ جاری. سندھ اور پنجاب میں بلدیات الیکشن کا دوسرا مرحلہ بس 6 دن دور, گہما گہمی عروج پر. مرچی میں دیوالی فیسٹیول, بلاول بھٹو شرکت کے لیے کراچی سے روانہ. بڑے جلسے کی تیاریاں, جیالے پرجوش, سیکیورٹی ہائی الرٹ. تاجک صدر امام علی رحمان کی وزیراعظم ہاؤس آمد پر تپاک استقبال, گارڈ آف آنر پیش. نواز شریف سے ملاقات میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال. بھارتی وزیر اعظم کی لندن آمد کے خلاف 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ پر مذمتی قرارداد جمع. مودی کی لندن یاترا پر پورے یورپ میں کشمیری اور سکھ برادری سراپا احتجاج. ڈی آئی خان کے قریب گومل زام ڈیم سے گزشتہ سال اکتوبر میں اخفا ہونے والے 21 مزدور بازیاب, پولیٹیکل کمپاؤنڈ کانس پہنچا دیا گیا. میاں منشا نے حقائق چھپا کر نیب حاضری سے استثنا لیا, ختم کیا جائے درخواست پر سماعت. لاہور ہائی کورٹ نے ایم سی بی بدعنوانی کیس کے مرکزی کردار میاں منشا سے جواب طلب کر لیا. پیشی پر پیشی, ایان علی بیمار, آج میڈیکل سرٹیفکیٹ پیش کرواؤ, حاضری سے استثنا لے لیا. فرد جرم کی کاروائی سے بھی بچت ہو گئی.